بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. معزز السامعين، ہمارا درس ہر پیر کے دن اس عنوان پر ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعامل، ان کا برتاؤ دوسروں کے ساتھ کیسا ہے. اور پچھلے ہفتے ہم نے مظلومین کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک کیسا ہوتا ہے اس کو تقریباً 3 ہفتے ہم نے جانا. ابھی انشاءاللہ آج سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعامل یا پھر تعامل کا حکم علماء کے ساتھ کیسا ہو، جو علم جانتے ہیں، دین علم خصوصی طور پر شرع علم جو جانتے ہیں، ان علماء کے ساتھ تعامل کیسا ہو. خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی تعامل کیسا رہا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو کیا حکم دیا اس سلسلے میں، اور صحابہ کا آپس میں تعامل کیسا تھا. قبل اس کے کہ ہم اپنی بات کو شروع کریں، اصل ٹاپک میں انشاءاللہ ہم اگلے ہفتے آئیں گے. چونکہ یہ دروس ہمارے ریکارڈ کیے جاتے ہیں اور یہ محفوظ بھی ہوتے ہیں، اور یہ صرف یہاں نہیں بلکہ جو ہے ہر وہ شخص جو یوٹیوب استعمال کرتا ہے، بیانات سے مستفید ہونا چاہتا ہے، وہ مستفید ہوتا ہے. تو لہذا آج علم سے ہی تعلق رکھنے والی چیز، علم کی فضیلت، اس کی فضیلت کیا ہے، انشاءاللہ اگلے ہفتے عالم کسے کہتے ہیں، عالم کسے کہتے ہیں، اور ہمارے معاشرے میں خصوصی طور پر ہندوستان و پاکستان و بنگلہ دیش میں عالم کس کو سمجھتے ہیں، اور اصل میں عالم کون ہے، یہ چیز انشاءاللہ اس چیز کو لائیں گے. پھر احترام کیسا تھا صحابہ کا آپس میں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم کیا دیا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعامل خود کیسا رہا، اس چیز کو انشاءاللہ تفصیل سے لیں گے ہم. تو علم کی فضیلت ہم نے بہت کچھ سنا ہے، اس میں سے یہ بات بھی سنی ہے کہ جو شخص علم حاصل کرنے کے لیے جاتا ہے اس کے لیے سمندر کی مچھلیاں دعائیں دیتی ہیں، جو شخص علم حاصل کرنے کے لیے جاتا ہے اس کے اندر چونٹیاں جو بلوں کے اندر ہیں وہ دعائیں دیتے ہیں، یہ سب چیزیں ہم نے سنی ہیں. تو بہرحال جو کچھ بھی فضیلتیں قرآن اور حدیث میں آئی ہیں علم کی فضیلت کے تعلق سے، وہ کون سا علم مراد ہے، وہ کون سا علم مراد ہے جس میں قرآن اور حدیث میں فضیلتیں آئی ہیں، کون سا علم مراد ہے؟ جی کون سا علم؟ دین علم، قرآن اور سنت کا علم مراد ہے اس سے، قرآن اور سنت کا علم مراد ہے. اور یہ علم حاصل کرنے سے جو فضیلتیں بیان کی گئی ہیں، جو فضیلتیں بیان کی گئی ہیں، جتنی بھی فضیلتیں ہیں وہ اسی علم سے تعلق رکھتی ہیں. ہاں دنیاوی علم اگر حاصل کریں گے تو اس میں ثواب ملے گا. کب ثواب ملے گا کوئی بتا سکتے ہیں آپ میں سے؟ کتابیں تو ہمارے انعام کے نیچے ہوں گی شاید، کوئی بتا سکتے ہیں آپ میں سے؟ جی نہیں، وہ تو ہے، بات تو ہے، دوسرے تو فائدہ اٹھاتے ہیں. دنیاوی علم جو عصری علوم ہمارے بچے آج اسکولوں میں جا کر کے پڑھ رہے ہیں، عصری علوم فرسٹ سٹینڈرڈ سے لے کر کے شروع میں ایل کے جی سے لے کر کے تقریباً پی ایچ ڈی لے لیں یا پھر انجینئر کچھ بھی کورس لے لیں، جو عصری علوم حاصل کرتے ہیں تو اس میں ثواب ملے گا ایک شرط پر. کیا شرط ہے وہ؟ جی حلال کی کم، ایک منٹ، جی نہیں نہیں نہیں
तो क्या बोल रहा हूं मैं, हमारे बच्चे आज स्कूलों में पढ़ते हैं, अंग्रेजी स्कूलों में पढ़ते हैं, ठीक है, वो बच्चों को भी सवाब मिलेगा एक शर्त पर, इस्लाम के दिफा के लिए, माशरे की मदद। तकरीबन आपका जवाब सही है। इसमें नियत क्या होना चाहिए? सिर्फ नियत बदलना है। अगर कोई ये सोच करके इल्म हासिल करता है कि मैं बड़ा डॉक्टर बनूंगा, डॉक्टर बनूंगा, तो जैसे आज डॉक्टर साहब कारों में जाते हैं, कारों में आते हैं, जैसे उनके नर्स होते हैं, कॉल आते हैं, वहां एक क्लिनिक होती है, वो एक उधर एक टाइमिंग फिक्स है, ये सोच करके कि मुझे भी एक डॉक्टर बनना है, तो सवाब नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा। मेरे पास भी कल अच्छा खासा घर होगा, अच्छा खासा माल होगा, और मैं भी मेरे मुआशरे में मेरी इज्जत होगी, मेरे वालिदैन की इज्जत होगी, तो दुनिया में मिलेगा उसको, आखिरत में नहीं मिलेगा। शर्त यह है कि जो भी हम इल्म हासिल करने जा रहे हैं असरी उलूम, हम इससे इंसानियत को फायदा पहुंचाएं, इस्लाम को फायदा पहुंचाएं, दावत का काम हमारा आगे बढ़े। अगर ऐसी नीयत रही तो यह इल्म भी हमें सवाब मिलेगा, ये जो इल्म हासिल करेंगे इसमें भी सवाब मिलेगा। मैं एक डॉक्टर बनूंगा, हां बनूंगा, कल मैं इंसानियत की इस्लाह करूंगा, कमाने की गर्ज नहीं, इंसानियत की इस्लाह करूंगा, इंसानियत का भला करूंगा। क्योंकि अल्लाह ताला क्या कहे, वलकद करमना बनी आदम, कहा हमने बनी आदम को फजीलत दी। बनी आदम में हर मजहब शामिल है इसमें जी। इस्लाम को फायदा पहुंचाऊंगा, मैं इसके जरिए दावत का काम करूंगा। दावत का काम कैसे, एक गरीब आया या फिर एक हिंदू आया, बीमार है, बीमार होकर के डॉक्टर साहब के पास आके अपनी परेशानी दूर किया, परेशानी पेश किया, तो डॉक्टर साहब जो है अपना इलाज शुरू करने से पहले कुछ दिन की बात कह दी कि भाई बीमारी देने वाला भी वही है, शिफा देने वाला भी वही है, हम बस एक जरिया आए हैं जी, ऐसा गर्ज हो गया उसका मकसद। या फिर एक इंजीनियर है, मैं उसके जरिए से इस्लाम की मदद करूंगा, मैं बिल्डिंगें तामीर तो करूंगा, उससे तो अपनी दुनिया भी फायदा उठाऊंगा, मगर मैं इंशाल्लाह मस्जिदें तामीर करवाऊंगा फ्री में करवाऊंगा, मैं मदरसे तामीर करवाऊंगा फ्री में करवाऊंगा। ऐसी जैसी भी नीयत हो, नेक नीयत हो, इंसानियत को फायदा हो या इस्लाम को फायदा हो, या फिर इस इल्म के जरिए मैं दावती काम करूं, इस्लाम को फैलाऊं मैं, तो इस वजह से भी इसको ये इल्म भी अगर हासिल करेगा तो उसे तब भी जो है वो फजीलत मिलेगी, उसको वो सवाब वो अजर उसको मिलेगा। ये तो मेरे हाल, हाँ हाँ वो नीयत, जी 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ हाँ हाँ, ये नीयत किस एतबार से देखें, यहां पर अगर एक तालिब इल्म जाएगा कुरान पढ़ने के लिए, ठीक है, दीनी इल्म सीखने के लिए, बच्चा है वो बच्चा है, मगर उसको तब भी वहां पर उसके मुकल्लफीन को सवाब मिलेगा। यहां पर इसको उसके मुकल्लफीन जो हैं, भेजने वाले कौन हैं, माँ बाप हैं, तो उनको उसका अजर मिलेगा। बच्चा जो जाकर के अलीफ पढ़ेगा, बा पढ़ेगा, कायदा खत्म करेगा, कुरान पढ़ना शुरू करेगा, वालिदैन को सवाब मिलेगा। मगर असरी उलूम में यह मामला नहीं है। नियत जो है वो बच्चा इस मामले में, हाँ हाँ वो सवाब नहीं मिलेगा। मैं यही कहना चाह रहा हूं, असल जो कुरान में और हदीस में जिस इल्म की फजीलत बताई गई है वो सवाब नहीं मिलेगा, इसमें सिर्फ सवाब मिलेगा, ये सवाब नहीं मिलेगा, समझ गए आप। जैसे अल्लाह ताला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, अगर कोई अल्लाह और उसके रसूल की बातें करेंगे तो फरिश्ते जो है नाजिल होते हैं और अपनी परों से फैला लेते हैं, यहां पर अपनी रहमत की परें जो है फैला लेते हैं, घेर लेते हैं हमको, फिर अल्लाह ताला हम लोगों का जिक्र जो यहां पर उसकी किताब सुन्नत की बातें कर रहे हैं उनका जिक्र, जो उसके पास मुआज्जज लोग हैं उनके पास जिक्र करेगा अल्लाह ताला। तो ये इल्म, वो इल्म अगर नियत भी है तो सिर्फ सवाब मिलेगा, ये फजीलत हासिल नहीं होगी, ये फजीलत सिर्फ दीनी इल्म को हासिल होगी। और हां वो नियत का जो जिक्र आपने किया है तो जरूर है, नियत के बदलाव से जो है आलिम जहन्नम में भी जाता है, हम लोग सुनते हैं आलिम सबसे पहले जहन्नम में जाएगा नियत सिर्फ बुरी होने की वजह से। तो मेरे हाल ये मेरे हाल जितनी भी फजीलतें कुरान और हदीस में आई हैं, कौन सा इल्म मुराद है, शरई उल्म इल्म मुराद है। अभी चले आगे, इल्म की फजीलत के ताल्लुक से हम लोग बहुत बातें सुनी हैं, एक अखली दलील देता हूं मैं, अखली दलील। इल्म हासिल करने के
پارٹس کیا کیا ہیں، جو ہم علم حاصل کر رہے ہیں اس کے پارٹس، پارٹس آف دا باڈی، اس کون سے پارٹس ہیں جس سے علم حاصل کرتے ہیں؟ دماغ ہے اور دل نہیں کہیں گے، دماغ، دماغ اور آنکھ ہے، دیکھ رہے ہیں آپ، یہ جو دیکھ کر کے سن رہے ہیں یہاں پہ، ایسے ہی بنا دیکھے کہ سنیں گے تو جو یہاں پر سمجھ میں آ رہا ہے وہ اتنا نہیں سمجھ میں آئے گا وہاں پہ. ہاں، آنکھ ہے، کان ہے، زبان ہے، زبان سے دیتے ہیں علم جی، اور جتنا بولیں گے یہ علم اتنا مضبوط ہوتے جائے گا. تو یہ کتنے ہیں؟ علم کے چار پارٹس ہیں. دماغ کہاں ہے؟ یہاں ہے. کان یہاں ہے، آنکھ یہاں ہے، زبان یہاں ہے. اور کمانے کا، کمانے کا کام، کام عمل، اس کے پارٹس کیا ہیں؟ اصل پارٹس ہاتھ ہیں، اصل پارٹ ہاتھ ہی ہیں کام کرنے کے جی. کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے کہا بما کسبت ایدیہم، جو ان کے ہاتھ کمائیں، اصل پارٹس یہی ہے، ہاتھ ہی ہے کام کے. آپ کارپینٹر لے لیں، ہاتھ سے ہی کام کرے گا جی. آپ انجیکشن دینا ہو، ہاتھ سے کام کرے گا. یا پھر کوئی دوسرا کیریئر لے لیں، ہاتھ سے کام کرے گا. تو اصل عضو کیا ہے، پارٹ کیا ہے؟ کام کا ہاتھ ہے. مال کا اصل پارٹ کیا ہے؟ کھائیں گے تو کہاں جائے گا؟ پیٹھی میں جائے گا. اصل پہ اصل پارٹ کہاں ہے؟ پیٹھی. پیٹھی کے لیے کرتا نا انسان، مال جو کماتا ہے کس کے لیے؟ پیٹ کے لیے. ابھی آپ دیکھتے ہوئے جائیں جو پارٹس علم کے اللہ تعالیٰ نے کہاں رکھا ہے؟ اوپر رکھا ہے نا، عمل کے اس کے تھوڑا نیچے رکھا ہے، اور مال کے سب سے نیچے رکھا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ. تو ایک عقل سوچنے کی، سمجھنے کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ جو پارٹس رکھا ہے علم حاصل کرنے کے، وہ سب سے اونچے اوپر رکھا ہے. تو اس سے کیا سمجھ میں آتا ہے؟ علم کی بہت زیادہ فضیلت ہے. اور دوسری چیز آپ دیکھ لیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے دوسرے انبیاء بھی آئے. اللہ تعالیٰ نے وہ انبیاء کو عجائب عطا کیے. عجائب یعنی معجزات عطا کیے، ہے نا؟ تو کون سے معجزات عطا کیے؟ عملی معجزات عطا کیے. موسیٰ علیہ السلام کو کیا دیے؟ عصا دیے، ہے نا؟ فرعون پیچھے ہے، کہا ایسے حالت میں بنو اسرائیل بول رہے ہیں کہ تم اور تمہارا رب لڑو، ہم جائیں گے واپس. اب ایسے ایسے موڑ پر تلواروں کے ساتھ پورا لشکر پیچھے آ رہا ہے، سامنے سمندر ہے، ہاتھ میں عصا ہے، اللہ تعالیٰ نے حکم دیا بس اس عصا کو آپ سمندر پہ لگا دو. ہاں، جیسے ہی راستہ بن گیا، پھر یہاں پر جادوگر بیٹھے ہوئے ہیں، سب لوگوں نے اپنا اپنا سانپ چھوڑ دیا، سب سانپ مل جل کر یہ آ رہے ہیں یہاں پر موسیٰ علیہ السلام کے سامنے، محل میں ہیں، بھر گئے ہیں، ہاتھ میں عصا ہے، اللہ تعالیٰ نے حکم دیا عصا کو چھوڑو، بس اسدہ بن گیا، سب کو نگل لیا. تو نبی کو کیا دیا تھا موسیٰ علیہ السلام کو؟ عملی معجزہ دیا، کام کرنے والا معجزہ. ٹھیک ہے، ایسے ہی سلیمان علیہ السلام نے دعا مانگی تھی. کیا دعا مانگی تھی؟ بادشاہت، ایسی بادشاہت کہ میرے بعد کسی اور کو نہیں دینا. جنوں کی زبان جانتے تھے، پرندوں کی زبان جانتے تھے، چونٹیوں کی زبان جانتے تھے، حیوانات کی زبان جانتے تھے، اور سب پر حکومت کرتے تھے. پھر اسی طریقے سے داؤد علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے عملی معجزہ عطا کیا تھا. کیا دیا تھا داؤد علیہ السلام کو جی؟ آپ بتاؤ برا، کیا دیا تھا داؤد علیہ السلام کو؟ لوہا، لوہا، لوہا. کلے جانتے ہیں آپ؟ کلے، کلے جانتے ہیں کیسے گھماتے ہیں آپ؟ تو ویسے اللہ تعالیٰ داؤد علیہ السلام کے لیے لوہا نرم کر دیا تھا، لوہے کو گھما کر کے جنگی لباس بناتے تھے داؤد علیہ السلام، جنگی لباس بناتے. اللہ تعالیٰ نے حکم دیا وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ مِنَّا فَضْلًا يَا جِبَالُ أَوِّبِ مَعَهُ وَالطَّيْرَ وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ. ہم نے ان کے لیے حدید کو نرم کر دیا. أَنِ اعْمَلْ سَابِغَاتٍ وَقَدِّرْ فِي السَّرْدِ وَاعْمَلُوا صَالِحًا. تم کیا کرو، جنگی لباس بناؤ، اور یہ سائٹ کا جو جنگی لباس ہے اس کو مضبوط کرو، میخ سے مار کے اچھی طریقے سے مضبوط کرو. ہانڈیاں بناتے تھے، بڑے بڑے دیگ بناتے تھے، بڑے ہاؤس نما جو ہے دیگ بناتے تھے داؤد علیہ السلام کے ذریعے ان لوہوں میں. تو بہرحال داؤد علیہ السلام کا جو پیشہ تھا وہ لوہا نرم کر دیا تھا، جنگی لباس بناتے تھے اور مارکیٹ میں کھڑے ہو کر کے رکھ کے بیچتے تھے داؤد علیہ السلام. تو کیا معجزہ تھا؟ یہ بھی عملی معجزہ تھا، مگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، یعنی اس امت کو اللہ تعالیٰ نے علم معجزہ عطا کیا، قرآن عطا کیا، اور کہا، حکم دیا، یہ قریش جتنے بھی افصح اللسان ہیں سب کو ایک چیلنج کر دو، ایک چیلنج کر دو کہ ایک آیت، ایک آیت، جتنی آیتیں ہیں قرآن مجید میں ایک جیسی آیت بھی لے کر کے آؤ اگر تم واقعی ہیں.
علمی معجزہ، اقرا سے شروعات ہی علمی معجزہ دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، تو بہرحال اس سے بھی بات واضح ہوتی ہے کہ پچھلے انبیاء کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی محمد مجتبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو علمی معجزہ عطا کیا جو اس سے پہلے پچھلے انبیاء کو عطا نہیں کیا تھا. تو لہٰذا اس امت، یہ امت جو ہے بنسبت دوسرے امتوں کے افضل ہے، انسانوں میں بھی مسلمانوں میں بھی یہ امت بنسبت مجموعی طور پر، فردن فردن نہیں، شخصی طور پر نہیں، بلکہ جو ہے مجموعی طور پر یہ امت دوسرے امتوں کے مقابلے میں افضل ہے. وجہ کیا ہے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے علمی معجزہ عطا کیا ہے. کئی وجوہات ہیں، اس میں سے ایک وجہ یہ ہے کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو علمی معجزہ عطا کیا ہے. ایک اور فضیلت بول کے بات کو ختم کر دیں گے، اگلے ہفتے انشاءاللہ اصل ٹاپک پر آ جائیں گے ہم. ایک اور بات، اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، فرشتوں کو پیدا کیا، فرشتوں کو نور سے پیدا کیا، جنوں کو آگ سے پیدا کیا، اور آدم علیہ السلام کو مٹی سے اپنے ہاتھ سے پیدا کیا. اپنے ہاتھ سے پیدا کر کے اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا، سجدہ کرنے کا حکم دیا ہے آدم علیہ السلام کو. اب اس سے ایک بات یہ بھی معلوم ہوتی ہے کہ فرشتوں اور جنوں کی تخلیق کے بعد انسان کی تخلیق کی اللہ تعالیٰ نے، ہے نا؟ فرشتے تھے، تخلیق ہوتے ہوتے ہونے کے بعد کہا کہ حکم دیا سجدہ کرو. معلوم ہوا نہیں ہوا اس آیت سے؟ آیت سے تو معلوم ہوا. تو اللہ تعالیٰ نے بعد میں پیدا کر کے حکم دیا کہ سجدہ کرو. کیوں کیوں سجدہ کریں؟ انسان کو جو مٹی سے پیدا کیا گیا، اس کو کیوں سجدہ کریں؟ اس کی وجہ جو ہے اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں، کئی وجوہات میں سے ایک وجہ، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَا، کہ ہم نے ثُمَّ عَرَّضْنَا عَلَى الْمَلَائِكَةِ، عرضهم على الملائکہ، کہتے ہیں اللہ تعالیٰ وعلم آدم الاسماء، اللہ تعالیٰ نے آدم کو تعلیم دی، اسماء نام سکھائے اللہ تعالیٰ نے، وعلم آدم الاسماء کلہا، پورے نام سکھائے اللہ تعالیٰ کس کو؟ آدم کو. کہ ہم پر کیا کہا؟ علم، تعلیم دی، علم اللہ تعالیٰ عطا کیا ہے یہ انسان کو. تو لہذا اس ناحیے سے بھی انسانیت میں یہ علم آیا ہے، اس ناحیے سے بھی آدم کو جب علم عطا کرنے کی وجہ سے سجدے کا حکم دیا تو معلوم ہوا کہ علم کی بہت زیادہ اہمیت ہے. اور یہ بات جو میں نے شروع میں کہی کہ جتنی بھی قرآن اور حدیث میں فضیلتیں معلوم ہیں، وہ علم سے مراد کون سا علم ہے؟ شرعی علوم ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور ہمارے اولاد کو شرعی علم اور حق علم حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائل المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہو هو الغفور الرحیم.